यही वजह है कि ज़िंदगी की इब्तिदा आज भी साइंस के बड़े सवालात में शुमार होती है। मेरा दावा है कि हर वो चीज़ जो वजूद में आती है उसका कोई सबब होता है। इंसान के अंदर मौजूद ज़मीर भी इसी हकीकत की गवाही देता है। एक छोटा बच्चा भी नाइंसाफ़ी को महसूस कर लेता है। याद के बहुत से माहिरीन ये तस्लीम करते हैं कि कायनात के बुनियादी मुस्तकिल आदात हैरत अंगेज़ हद तक ज़िंदगी के लिए मौजू हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप रात के वक़्त आसमान की तरफ देखें, लाखों करोड़ों सितारे अपनी अपनी जगह मौजूद हैं। ज़मीन अपने मदार में घूम रही है, सूरज अपनी रफ्तार से सफ़र कर रहा है, कहकशाएँ एक हैरत अंगेज़ नज़म के साथ हरकत कर रही हैं। अब ज़रा एक सवाल अपने आप से पूछें, अगर आप किसी वीरान सहरा में जाएँ और वहाँ आपको एक जदीद तरीन स्मार्टफ़ोन पड़ा नज़र आए, आप ये कहेंगे कि ये फ़ोन करोड़ों साल तक हवा चलने, पत्थर टकराने और बारिश के होने की वजह से खुद ब खुद बन गया? हरगिज़ नहीं। क्यों? क्योंकि आप जानते हैं कि जहाँ तरतीब होती है, वहाँ मंसूबा होता है, और जहाँ मंसूबा होता है, वहाँ एक मंसूबा बनाने वाला भी होता है। यही असूल पूरी कायनात पर भी लागू होता है। आज के लेक्चर में हम साइंस, मंतिक और अक्ल की रोशनी में ये समझने की कोशिश करेंगे कि क्या वाक़ई इस कायनात के पीछे एक खालिक मौजूद है, और अगर मौजूद है तो क्या वही अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात है जिसका तारुफ़ कुरान करवाता है। ये सवाल सिर्फ़ मज़हबी नहीं बल्कि इंसानी तारीख़ का सबसे अहम सवाल है, क्योंकि अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात मौजूद है तो हमारी ज़िंदगी का मकसद भी है, और अगर ज़िंदगी का मकसद है तो हमारे अमाल की ज़िम्मेदारी भी है। लेकिन अगर कोई खालिक ना हो तो फिर सच, झूठ, इंसाफ, ज़ुल्म, मोहब्बत, कुर्बानी और अखलाकियात की बुनियाद क्या रह जाती है? आइए सबसे पहले साइंस से ही आगाज़ करते हैं। एक ज़माना था जब बहुत से साइंसदान ये समझते थे कि कायनात हमेशा से मौजूद है, ना इसकी कोई इब्तिदा है और ना कोई इंतहा। लेकिन फिर 20वीं सदी में फ़ल्कियात ने एक हैरानकुन हकीकत दुनिया के सामने रखी, कायनात फैल रही है। जब साइंसदानों ने इस हकीकत का मज़ीद मुतालिया किया तो उन्हें मालूम हुआ कि अगर आज कायनात फैल रही है तो माज़ी में एक वक़्त ऐसा ज़रूर था जब पूरी कायनात इंतहाई छोटे हजम में सिमटी हुई थी। इसी हकीकत को बाद में बिग बैंग थ्योरी का नाम दिया गया। यहाँ एक बात बहुत अहम है, बिग बैंग ये नहीं बताती कि कायनात खुद ब खुद वजूद में आ गई, ये सिर्फ इतना ही बताती है कि कायनात की एक इब्तिदा थी, और जब किसी चीज़ की इब्तिदा हो तो अक्ल फ़ौरन सवाल करती है इस इब्तिदा का सबब क्या था। यहीं से फ़लसफ़ा, मंतिक और साइंस एक दूसरे से मिलते हैं, क्योंकि हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी का एक बुनियादी असूल है, हर वो चीज़ जो वजूद में आती है उसके वजूद में आने की कोई ना कोई वजह ज़रूर होती है। एक किताब खुद नहीं लिखी जा सकती, एक इमारत खुद नहीं बन सकती, एक गाड़ी खुद तैयार नहीं हो सकती, तो फिर पूरी कायनात खुद ब खुद कैसे वजूद में आ सकती है? कुरान पाक 1400 साल पहले यही सवाल इंसान के सामने रखता है। क्या ये लोग किसी खालिक के बगैर पैदा हो गए? अम हुमुल खालिकून, क्या वो किसी बगैर खालिक के ही पैदा हो गए, या ये खुद अपने खालिक हैं? ज़रा सोचिए, अगर कोई शख्स कहे कि एक किताब का कोई मुसन्निफ़ नहीं या एक महल का कोई मेमार नहीं, तो शायद हर शख्स उस पर हँसने लगे। लेकिन जब यही शख्स कहता है कि पूरी कायनात का कोई खालिक नहीं, तो बहुत से लोग उसे जदीद सोच का नाम देते हैं। हालांकि दोनों दावों में फ़र्क क्या है? अगर एक छोटी सी चीज़ के लिए बनाने वाला ज़रूरी है, तो इस अज़ीम कायनात के लिए खालिक क्यों ज़रूरी नहीं? ये सवाल जज़्बात का नहीं बल्कि अक्ल का सवाल है, और यही वो मकाम है जहाँ साइंस हमें खालिक तक पहुँचने का रास्ता दिखाती है। असल हैरत तो तब शुरू होती है जब हम कायनात के कवानीन को करीब से देखते हैं। वो कवानीन जिनमें मामूली सी तब्दीली भी पूरी कायनात को हमेशा के लिए ख़त्म कर सकती है। आखिर ये हैरत अंगेज़ तवाज़ुन कहाँ से आया? कायनात के हैरत अंगेज़ तवाज़ुन को देखकर साइंसदान आज भी हैरान हैं।
اسے سائنسی زبان میں فائن ٹننگ کہا جاتا ہے، یعنی کائنات کے بنیادی قوانین اور مستقل اعداد اس قدر نازک توازن پر قائم ہیں کہ اگر ان میں معمولی سی تبدیلی بھی آ جاتی تو نہ ستارے بنتے، نہ سیارے بنتے، نہ پانی وجود میں آتا، نہ زندگی کا کوئی امکان باقی رہتا۔ مثال کے طور پر کشش ثقل کی قوت کو دیکھیے، اگر یہ موجود مقدار سے ذرا سی زیادہ ہوتی تو پوری کائنات بہت جلد اپنے اندر سمٹ جاتی، اگر ذرا سی کم ہوتی تو مادہ کبھی اکٹھا ہی نہ ہو سکتا، نہ ستارے بنتے، نہ کہکشائیں، اور نہ ہماری زمین وجود میں آتی۔ اب ذرا ایک اور سوال پر غور کریں، کیا یہ سب کچھ محض اتفاق سے ہو سکتا ہے؟ فرض کریں آپ ایک وسیع صحرا میں چل رہے ہیں، اچانک آپ کو وہاں ایک خوبصورت محل نظر آتا ہے، اس کے ہر کمرے کی پیمائش بالکل درست ہے، بجلی کا نظام بہترین ہے، پانی کا نظام مکمل ہے، ہر چیز اپنی جگہ پر موجود ہے۔ کیا آپ یہ کہیں گے کہ ہزاروں سال تک آندھیاں چلتی رہیں، بارشیں ہوتی رہیں اور اتفاقاً یہ محل بن گیا؟ دنیا کا کوئی عقل مند انسان ایسا نہیں کہے گا۔ تو پھر یہ کائنات جو اس محل سے کروڑوں اربوں گنا زیادہ پیچیدہ اور منظم ہے، اس کے بارے میں یہ کیسے کہا جا سکتا ہے کہ یہ بغیر کسی منصوبہ ساز کے وجود میں آ گئی؟ بعض لوگ کہتے ہیں کہ اگر اربوں سال گزر جائیں تو ہر چیز ممکن ہے، لیکن وقت کسی چیز کو پیدا نہیں کر سکتا۔ اگر آپ ایک خالی کمرے میں 1000 سال کے لیے اینٹیں، سیمنٹ، لوہا اور لکڑی رکھ دیں تو کیا 1000 سال بعد وہاں ایک نیا تیار شدہ گھر موجود ہوگا؟ نہیں، کیونکہ وقت صرف وقت ہے، وقت کے پاس عقل نہیں، ارادہ نہیں، منصوبہ نہیں۔ منصوبہ ہمیشہ ہستی کا نتیجہ ہوتا ہے، یہی بات سائنس بھی ہمیں سمجھاتی ہے۔ آج بھی یاد کے بہت سے ماہرین یہ تسلیم کرتے ہیں کہ کائنات کے بنیادی مستقل اعداد حیرت انگیز حد تک زندگی کے لیے موزوں ہیں، ان میں معمولی سی تبدیلی بھی زندگی کو امپوسیبل بنا دیتی ہے۔ یہ حقیقت ہمیں ایک اہم سوال کی طرف لے جاتی ہے، کیا یہ سب اندھی قوتوں کا نتیجہ ہے یا کسی حکیم، علیم، خالق، قادر کی منصوبہ بندی ہے؟ قرآن اسی حقیقت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرماتا ہے کہ آسمان اور زمین کی تخلیق میں اور رات اور دن کے بدلنے میں عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ آپ ذرا غور کیجئے، قرآن یہ نہیں کہتا کہ صرف دیکھ لو اور مان جاؤ، بلکہ قرآن یہ کہتا ہے کہ غور کرو، سوچو، تدبر کرو۔ یہی تو سائنس بھی کرتی ہے، سائنس مشاہدہ کرتی ہے، سوال پوچھتی ہے، ثبوت تلاش کرتی ہے، اور جب کائنات کا گہرائی سے مطالعہ کرتی ہے تو ہر نئی دریافت انسان کو اس نظم اور حکمت کی طرف متوجہ کرتی ہے جو اس کائنات میں ہر طرف نظر آتی ہے۔ اب ایک اور اہم سوال سامنے آتا ہے، اگر کائنات واقعی کسی خالق نے بنائی ہے تو پھر زندگی کی ابتدا کیسے ہوئی؟ کیا صرف کیمیائی مادوں کے مل جانے سے پہلی زندہ چیز وجود میں آ سکتی ہے، یا زندگی کے پیچھے کسی اعلیٰ ہستی موجود ہے؟ شاید پوری کائنات میں سب سے زیادہ حیران کن چیز اگر کوئی ہے تو وہ زندگی ہے۔ اب ایک اور اہم سوال سامنے آتا ہے، اگر کائنات واقعی کسی خالق نے بنائی ہے تو پھر زندگی کی ابتدا کیسے ہوئی؟ کیا صرف کیمیائی مادوں کے مل جانے سے پہلی زندہ چیز وجود میں آ سکتی ہے، یا زندگی کے پیچھے بھی کسی اعلیٰ ہستی موجود ہے؟ شاید پوری کائنات میں سب سے زیادہ حیران کن چیز اگر کوئی ہے تو وہ زندگی ہے۔ ایک زندہ خلیہ بظاہر بہت چھوٹا ہوتا ہے، لیکن اس کے اندر ایسا منظم نظام موجود ہے جسے دیکھ کر جدید سائنس بھی حیرت میں ڈوب جاتی ہے۔ ہر خلیے کے اندر ایک مکمل معلوماتی نظام موجود ہے جسے ہم ڈی این اے کہتے ہیں۔ یہی ڈی این اے طے کرتا ہے کہ انسان کی آنکھوں کا رنگ کیا ہوگا، قد کتنا ہوگا، جسم کیسے بنے گا، دل کیسے دھڑکے گا، دماغ کیسے کام کرے گا، اور جسم کے کھربوں خلیے کس ترتیب سے اپنی ذمہ داریاں ادا کریں گے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ یہ سب معلومات ایک خاص ترتیب کے ساتھ محفوظ ہیں۔
सवाल ये है कि मालूमात हमेशा किसी हस्ती के ज़रिए आती हैं, ये बग़ैर हस्ती के भी पैदा हो सकते हैं। एक मोबाइल में एक छोटी-सी एप्लीकेशन मौजूद हो, तो आप फ़ौरन समझ जाते हैं कि उसे किसी प्रोग्रामर ने बनाया है। अगर किसी किताब में माना-ख़ेज़ जुमले लिखे हों, तो आप ये जान जाते हैं कि उनके पीछे एक मुसन्निफ़ मौजूद है। अगर किसी कंप्यूटर में पेचीदा सॉफ्टवेयर हो, तो आप कभी ये नहीं कहेंगे कि हवा चलती रही, बारिश होती रही और ये सॉफ्टवेयर खुद ब खुद बन गया। फिर इंसान के जिस्म के अंदर मौजूद मालूमात का ये अजीम ज़ख़ीरा बग़ैर किसी हस्ती और मंसूबे के कैसे वजूद में आ गया? बाज़ लोग कहते हैं कि इर्तिका ने सब कुछ पैदा कर दिया। यहाँ एक बात समझना ज़रूरी है, जानदारों में वक्त के साथ तब्दीलियों का मुशाहिदा साइंस करती है। आज तक साइंस इस बात का तजर्बाती सबूत पेश नहीं कर सकी कि बेजान मादा खुद ब खुद एक मुकम्मल जिंदा खुलिये में तब्दील हो गया हो। यही वजह है कि ज़िंदगी की इब्तिदा आज भी साइंस के बड़े सवालात में शुमार होती है। अब ज़रा अपने जिस्म पर गौर कीजिए, आपका दिल दिन रात धड़क रहा है। आप सो रहे हों या जाग रहे हों, वो अपना काम जारी रखे हुए है। आपके फेफड़े हर लम्हा सांस ले रहे हैं। आपका दिमाग एक लम्हे में अरबों मालूमात पर अमल करता है। आपकी आँख रोशनी को पहचानती है, आपके कान आवाज़ को समझते हैं, आपकी ज़ुबान ज़ायके महसूस करती है। ये सब निज़ाम एक दूसरे के साथ इस कदर हम आहंग हैं कि अगर उनमें से सिर्फ़ एक निज़ाम भी चंद लम्हों के लिए रुक जाए, तो पूरी ज़िंदगी ख़तरे में पड़ जाती है। क्या ये हैरत अंगेज़ हम आहंगी अंधे इत्तेफ़ाक का नतीजा हो सकती है? अक्ल कहती है नहीं। यही वजह है कि कुरान बार बार इंसान को अपने वजूद पर गौर करने की दावत देता है। क्या वो अपने आप पर गौर नहीं करते? अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इंसान को कैसे पैदा फरमाया? कुरान इंसान को आसमानों की तरफ भी देखने की को कहता है और अपने नफ्स की तरफ भी, क्योंकि दोनों जगह एक ही हकीकत की निशानियाँ मौजूद हैं। इंसान जितना कायनात का मुताला करता है, इतना ही उसे मालूम होता है कि ये दुनिया बेमकसद नहीं बल्कि एक अजीम हिकमत के साथ कायम है। लेकिन यहाँ एक और सवाल पैदा होता है, अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात मौजूद है, तो हम उसे देख क्यों नहीं सकते? क्या हर वो चीज़ जो नज़र ना आए उसका वजूद नहीं होता? अब एक सवाल जो अक्सर पूछा जाता है वो ये है कि अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात मौजूद है, तो हम उसे देख क्यों नहीं सकते? बाज़ लोग यही सवाल बुनियाद बनाकर कहते हैं कि जिस चीज़ को देखा ना जा सके, उस पर ईमान कैसे लाया जाए? बज़ाहिर ये सवाल बहुत मज़बूत महसूस होता है, लेकिन जब हम इस पर गौर करते हैं, तो हमें ये मालूम होता है कि ये सवाल खुद सिरे से ही गलत है। सबसे पहले अपने इर्द-गिर्द की दुनिया को देखिए। क्या आप हवा को देख सकते हैं? नहीं। लेकिन क्या आप इसके वजूद का इनकार कर सकते हैं? हरगिज़ नहीं। क्योंकि अगरचे हवा नज़र नहीं आती, लेकिन उसके असरात हर वक़्त महसूस होते हैं। जब दरख्तों के पत्ते हिलते हैं, तो हमें मालूम हो जाता है कि हवा मौजूद है। इसी तरह कशिश शकल को देखिए। किसी ने आज तक कशिश शकल को अपनी आँखों से नहीं देखा, लेकिन पूरी दुनिया इसके वजूद को मानती है, क्योंकि इसके असरात हर लम्हा हमारे सामने हैं। बिजली को भी बराह रास्त नहीं देखा जाता, बल्कि उसकी ताकत और असरात को देखा जाता है। अक्ल हमेशा किसी हकीकत को सिर्फ़ आँख से नहीं बल्कि उसकी निशानियों से भी पहचानती है। यही उसूल अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मारिफत में भी काम करता है। हम अल्लाह को इस दुनिया में अपनी आँखों से नहीं देखते, लेकिन उसकी तख्लीक, उसकी हिकमत, उसके कवानीन और उसकी कुदरत के आसार हर तरफ मौजूद हैं। अगर एक खूबसूरत मुसव्वरी देखकर हमें मुसव्विर का यकीन हो जाता है, अगर एक इमारत देखकर हमें मेमार का यकीन हो जाता है, अगर एक प्रोग्राम देखकर हमें प्रोग्रामर का यकीन हो जाता है, तो फिर इस अजीम कायनात को देखकर खालिक का यकीन क्यों ना हो? असल बात ये है कि हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में भी बहुत सी हकीकतों को बराह रास्त नहीं देखते, बल्कि उनके आसार से पहचानते हैं। साइंस भी यही तरीका इख्तियार करती है। साइंस बहुत सी ऐसी चीज़ों पर यकीन रखती है जिन्हें बराह रास्त आँख से नहीं देखा जा सकता, बल्कि उनके असरात और शवाहिद की बुनियाद पर उनके वजूद को तस्लीम किया जाता है। लिहाजा ये कहना कि सिर्फ़ वही चीज़ सच है जो आँख से नज़र आए, खुद साइंसी उसूल के ख़िलाफ़ है। अब एक और अहम
جو ہے نا سوال سامنے آتا ہے، اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے تو پھر اس نے ہمیں اپنی موجودگی اتنی واضح کیوں نہیں دکھائی کہ کسی کو انکار کی گنجائش ہی نہ رہتی؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اس دنیا کی بنیاد امتحان پر ہے۔ اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی پوری شان کے ساتھ ہر انسان کے سامنے ظاہر ہو جائے تو پھر ایمان بالغیب کا تصور ختم ہو جائے گا اور آزمائش کا مقصد باقی نہیں رہے گا۔ استاد امتحان کے دوران طالب علم کو جواب نہیں بتاتا، کیوں؟ کیونکہ پھر امتحان بے معنی ہو جاتا ہے۔ اسی طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کو عقل دی، فطرت دی، ضمیر دیا، کائنات کی نشانیاں دکھائیں، انبیاء کرام بھیجے، کتابیں نازل کیں اور پھر فیصلہ انسان پر چھوڑ دیا کہ وہ سوچ کر حق کو قبول کرتا ہے یا اپنی خواہشات کے پیچھے چلتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن بار بار غور و فکر کی دعوت دیتا ہے۔ قرآن جو ہے نا اندھی تقلید نہیں چاہتا بلکہ دلیل کے ساتھ ایمان چاہتا ہے۔ اگر واقعی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات موجود نہ ہو تو اچھائی اور برائی کا معیار کیا ہوگا؟ انصاف، ظلم، سچ، جھوٹ، اخلاقیات کی بنیاد کہاں سے آئے گی؟ اب ہم ایک ایسے سوال کی طرف آتے ہیں جسے بہت سے لوگ نظر انداز کر دیتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ سوال اللہ کے وجود کے دلائل میں سے ایک مضبوط دلیل ہے۔ وہ سوال ہے اخلاقیات کا۔ آخر ہم کسی کام کو اچھا یا برا کیوں کہتے ہیں؟ اگر اس کائنات کا کوئی خالق نہیں، اگر انسان صرف اندھی طبیعی قوتوں کا نتیجہ ہے اور اگر زندگی کا کوئی مقصد نہیں، تو پھر یہ بتائیے کہ ظلم آخر کیوں غلط ہے، سچ کیوں اچھا ہے، امانت داری کیوں قابل تعریف ہے، بے گناہ انسان کا قتل کیوں برا ہے؟ اگر سب کچھ صرف مادہ اور کیمیا ہے تو پھر اچھائی اور برائی محض انسانی پسند اور ناپسند رہ جاتی ہے۔ ایک معاشرہ اگر ظلم کو اچھا کہے تو کیا وہ واقعی اچھا بن جائے گا؟ ایک قوم اگر جھوٹ کو سچ قرار دے دے تو کیا حقیقت بھی بدل جائے گی؟ یقیناً نہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اخلاقیات کا ایک ایسا معیار موجود ہے جو انسان کی خواہشات سے بلند ہے۔ یہی معیار ہے جس کی طرف تمام آسمانی مذاہب رہنمائی کرتے ہیں اور اسلام اسے اللہ کی ہدایت قرار دیتا ہے۔ انسان کے اندر موجود ضمیر بھی اسی حقیقت کی گواہی دیتا ہے۔ ایک چھوٹا بچہ بھی ناانصافی کو محسوس کر لیتا ہے۔ کوئی فلسفہ نہیں پڑھایا گیا ہوتا لیکن پھر بھی وہ انصاف چاہتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ یہ احساس کہاں سے آیا؟ اگر انسان صرف بقا کی جد و جہد کرنے والا حیوان ہے تو پھر ایثار، قربانی، رحم اور انصاف جیسے جذبات کیوں موجود ہیں؟ ایک ماں اپنی جان خطرے میں ڈال کر اپنے بچے کو بچاتی ہے۔ ایک فائٹر دوسروں کی جان بچانے کے لیے آگ میں کود جاتا ہے۔ ایک سپاہی اپنے وطن کے لیے اپنی جان قربان کر دیتا ہے۔ اگر زندگی کا مقصد صرف اپنی بقا ہوتا تو یہ قربانیاں کبھی وجود میں نہ آتی۔ حقیقت یہ ہے کہ انسان صرف جسم نہیں بلکہ ایک اخلاقی شعور بھی رکھتا ہے۔ یہی شعور اسے دوسرے تمام جانداروں سے ممتاز بنا دیتا ہے۔ قرآن اسی لیے انسان کو اشرف المخلوق قرار دیتا ہے اور اسے ذمہ داری کا احساس دلاتا ہے۔ اسلام یہ نہیں کہتا کہ اچھائی صرف اس لیے کرو کہ تمہیں فائدہ ہوگا، بلکہ اسلام کہتا ہے اچھائی اس لیے کرو کیونکہ اللہ اسے پسند فرماتا ہے اور وہ ہر عمل کو دیکھ رہا ہے۔ یہی ایمان انسان کو اس وقت بھی سچا رکھتا ہے جب اسے کوئی دیکھنے والا نہ ہو۔ یہی ایمان اسے اس وقت بھی انصاف کرنے پر آمادہ کرتا ہے جب ظلم سے اسے فائدہ مل سکتا ہو۔ اگر کوئی شخص یہ کہے کہ میں اللہ کو نہیں مانتا لیکن پھر بھی اخلاقی ہوں تو ہم اس کی اچھی صفات کا احترام کرتے ہیں، لیکن سوال پھر بھی باقی رہتا ہے کہ اس اخلاقیات کی آخری بنیاد کیا ہے؟ اگر اخلاق صرف انسانی رائے ہے تو کل کوئی دوسرا انسان اس کے برعکس رائے دے سکتا ہے، لیکن اگر اخلاق کا سرچشمہ ایک کامل اور حکیم خالق ہے تو پھر سچ ہمیشہ سچ رہے گا اور ظلم ہمیشہ ظلم رہے گا، خواہ پوری دنیا اس کے خلاف کیوں نہ کھڑی ہو جائے۔ اب ہم ان اعتراضات کی طرف آتے ہیں جو اکثر ایتھیسٹ
یا شکوک رکھنے والے لوگ پیش کرتے ہیں، ان میں سب سے مشہور اعتراض یہ ہے کہ اگر ہر چیز کا خالق ہے تو پھر اللہ کا خالق کون ہے؟ بظاہر یہ سوال تو بہت مضبوط سا معلوم ہوتا ہے، لیکن حقیقت میں یہ لاجیکلی ایک بنیادی غلطی پر قائم ہے۔ اور کیجئے، ہم نے کبھی یہ دعویٰ نہیں کیا کہ ہر چیز کا خالق ہوتا ہے۔ ہمارا دعویٰ ہے کہ ہر وہ چیز جو وجود میں آتی ہے اس کا کوئی سبب ہوتا ہے۔ کائنات وجود میں آئی اس لیے وہ اپنے وجود کی محتاج ہے، لیکن اللہ کے بارے میں اسلام کا عقیدہ یہ ہے کہ وہ ہمیشہ سے ہے، اس کی کوئی ابتدا نہیں اور نہ ہی اس کا کوئی اختتام ہے۔ اگر اللہ بھی پیدا کیا گیا ہوتا تو پھر وہ خدا نہ ہوتا بلکہ خود ایک مخلوق ہوتا، پھر سوال اس کے خالق کے بارے میں اٹھتا اور یہ سلسلہ کبھی ختم نہ ہوتا۔ عقل ہمیں بتاتی ہے کہ اس لامتناہی سلسلے کو کسی ایک ایسی ہستی پر ختم ہونا چاہیے جو خود کسی کی محتاج نہ ہو۔ فلسفے کی زبان میں اسے واجب الوجود کہا جاتا ہے، یعنی وہ ہستی جس کا وجود کسی دوسری ہستی پر منحصر نہیں۔ قرآن اسی حقیقت کو نہایت مختصر مگر جامع انداز میں بیان کرتا ہے۔ اللہ ایک ہے، وہ سب سے بے نیاز ہے، اور نہ وہ کسی سے پیدا ہوا اور نہ اس سے کوئی پیدا ہوا اور نہ کوئی اس کا ہمسر ہے۔ اب ایک اور اعتراض سنیے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ سائنس جتنی ترقی کرے گی اتنی ہی خدا کی ضرورت ختم ہوتی جائے گی، لیکن کیا واقعی ایسا ہے؟ اگر ہم گزشتہ 100 سال کی سائنسی ترقی کو دیکھیں تو معلوم ہوگا کہ ہر نئی دریافت نے سوال کم نہیں بلکہ زیادہ پیدا کیے ہیں۔ سائنس نے ہمیں یہ بتایا کہ کائنات پھیل رہی ہے، لیکن یہ نہیں بتایا کہ اس کے وجود کا آخری سبب کیا ہے۔ سائنس نے ڈی این اے کی ساخت دریافت کی، لیکن یہ نہیں بتایا کہ معلومات کا پہلا منبع کیا تھا۔ سائنس نے دماغ کے بہت سے راز کھولے، لیکن آج بھی شعور کی اصل حقیقت ایک معمہ ہے۔ سائنس ہمیں یہ بتاتی ہے کہ چیزیں کیسے کام کرتی ہیں، لیکن یہ سوال کہ آخر یہ نظام کیوں موجود ہے اور اس کا مقصد کیا ہے، یہ سائنس کے دائرہ کار سے باہر ہے۔ اس لیے سائنس اور خدا کو ایک دوسرے کا مخالف سمجھنا درست نہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ سائنس کائنات کے قوانین کا مطالعہ کرتی ہے، جبکہ مذہب ان قوانین کے خالق کی طرف رہنمائی کرتا ہے۔ دونوں کا میدان الگ ہے، لیکن دونوں ایک دوسرے کی نفی نہیں کرتے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہم صرف اسی چیز کو مانتے ہیں جس کا سائنسی تجربہ کیا جا سکے۔ اگر یہی معیار مان لیا جائے تو پھر محبت، انصاف، خوبصورتی، شعور، عقل اور لاجک جیسے حقائق کا کیا ہوگا؟ کیا انسانی لیبارٹیز میں تو یہ تولا جا سکتا ہے؟ نہیں، لیکن پھر بھی ہم ان کے وجود سے انکار نہیں کرتے، کیونکہ ہر حقیقت کو جاننے کا طریقہ ایک جیسا نہیں ہوتا۔ بعض چیزیں تجربے سے معلوم ہوتی ہیں، بعض عقل سے اور بعض اپنے آثار سے پہچانی جاتی ہیں۔ اللہ کی معرفت بھی انہی عقلی اور فطری دلائل پر قائم ہے۔ پھر یہ اعتراض کیا جاتا ہے کہ اگر تمام دلائل ایک خالق کی طرف اشارہ کرتے ہیں تو پھر وہ خالق کون ہے؟ کیا وہ صرف ایک غیر معلوم طاقت ہے یا وہی اللہ ہے جس کا تعارف قرآن پاک نے انسانیت کو کرایا؟ فرض کیجئے کہ عقل، لاجک اور سائنس ہمیں اس نتیجے تک پہنچا دیتی ہے کہ اس کائنات کا ایک خالق ضرور ہے، لیکن اب سوال یہ ہے کہ وہ خالق کون ہے؟ کیا وہ صرف ایک غیر معلوم طاقت ہے؟ کیا وہ کئی خدا ہیں یا پھر وہی ایک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات ہے جس کا تعارف قرآن پاک کرواتا ہے؟ یہاں سے وہی ہماری رہنمائی کرتی ہے۔ عقل ہمیں دروازے تک پہنچاتی ہے، لیکن دروازہ کھولنے کا کام وہی کرتی ہے۔ عقل یہ بتاتی ہے کہ خالق ہونا چاہیے، مگر وہ خالق کون ہے یہ انبیاء کرام بتاتے ہیں۔ تاریخ گواہ ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور آخر میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تک تمام انبیاء ایک ہی دعوت لے کر آئے۔ سب نے انسان کو اللہ کی عبادت کی دعوت دی۔ ان کے پیغام میں زمانے بدلے، قومیں بدلیں، زبانیں بدلیں، لیکن توحید کا پیغام کبھی نہیں بدلا۔ یہی اس بات کی دلیل ہے کہ ان کا سرچشمہ ایک ہی تھا۔ پھر قرآن پاک کو دیکھیے،
1400 साल गुजरने के बावजूद ये किताब उसी ज़ुबान में महफूज है जिस ज़ुबान में नाजिल हुई। करोड़ों इंसान आज भी इसे मुकम्मल याद करते हैं। दुनिया की शायद ही कोई दूसरी किताब हो जिसे इसी तरह लफ्ज़ ब लफ्ज़ महफूज रखा गया हो। कुरान सिर्फ ईमान की दावत नहीं देता बल्कि बार बार इंसान को सोचने, गौर करने और कायनात में अल्लाह की निशानियों को देखने की दावत देता है। कुरान कहता है ज़मीन में भी निशानियां हैं यकीन रखने वालों के लिए और ख़ुद तुम्हारे अपने वजूद में भी, क्या फिर भी तुम गौर नहीं करते? यही कुरान का अंदाज है। कुरान अंधी तकलीद नहीं चाहता बल्कि बेदार अक्ल चाहता है। कुरान इंसान को मजबूर नहीं करता बल्कि दलील देता है। अब ज़रा अपनी ज़िंदगी पर नज़र डालें। हम इस दुनिया में अपनी मर्ज़ी से नहीं आए, हमने अपने वालिदैन का इंतखाब नहीं किया, हमने अपनी ज़ुबान, अपनी कौम, अपना ज़माना खुद मुंतखब नहीं किया। जब हमारी पैदाइश हमारे इख्तियार में नहीं थी तो क्या ये मुमकिन है कि हमारी पूरी ज़िंदगी भी किसी मकसद के बगैर हो? अक्ल कहती है जिस हस्ती ने हमें पैदा किया है यकीनन उसी ने हमारी ज़िंदगी का मकसद भी मुकर्रर किया होगा। इस्लाम इसी मकसद को अल्लाह की इबादत और उसकी इताअत करार देता है। इबादत का मतलब सिर्फ नमाज और रोज़ा नहीं बल्कि ऐसा पाकीज़ा किरदार इख्तियार करना है जिससे अल्लाह सुब्हानहू व तआला राज़ी हो। सच बोलना इबादत है, इंसाफ करना इबादत है, वालिदैन के साथ हुस्न सलूक से पेश आना इबादत है, मखलूक के साथ रहम करना इबादत है। यानी इस्लाम ज़िंदगी को मकसद देता है। आखिर में मैं आपसे सिर्फ एक ही सवाल पूछना चाहता हूँ, अगर वाकई इस कायनात के पीछे एक हकीम और कादिर खालिक मौजूद है और एक दिन हमने उसके सामने हाजिर होना है, तो क्या ये अक्लमंदी है कि हम पूरी ज़िंदगी इस सवाल पर गौर ही ना करें? दुनिया की हर आम चीज़ के लिए हम तहकीक करते हैं, तालीम के लिए तहकीक करते हैं, कारोबार के लिए तहकीक करते हैं, इलाज के लिए तहकीक करते हैं, फिर अपनी आखिरत के बारे में तहकीक क्यों ना करें? अगर आप आज भी तलाश हक़ के सफ़र में हैं तो तअस्सुब के बगैर कुरान को पढ़िए, इसके पैगाम पर गौर कीजिए, अल्लाह से सच्चे दिल से दुआ कीजिए कि अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात मौजूद है तो मुझे हिदायत अता फ़रमा। इस्लाम का यकीन है कि जो शख्स इखलास के साथ हक़ की तलाश करता है अल्लाह उसके लिए हिदायत के रास्ते आसान फरमा देता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें हक़ को हक़ समझने, हक़ पर अमल करने, बातिल को बातिल समझकर उससे बचने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। आमीन।